नाजरीन आदाब, E7 उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। रात रात भर जग कर जो लोग अपने जेब के पैसों से कैरी बैग लाकर, सुसला बनाकर, छह बनाकर, पूरी रात भर जग कर 20-20, 30-30 का ग्रुप बनाकर जो काम करते थे, रात भर जग कर सुबह की फजर की नमाज तक पूरा कंप्लीट मुकम्मल जो है ना डोर टू डोर ले जाके बगैर कोई जो है ना किसी सोशल डिस्टेंस का, हर चीज का, लॉकडाउन का ख्याल रखते हुए जो खिदमत करे हैं, मैं समझता हूँ बहुत ही प्यारे और अच्छे अंदाज में काम करे हैं। उनकी मेहनत को अल्लाह ताला में दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से, और पेशोन साहब से भी मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो तो करेंगे, मैं भी हमारे एक जिम्मेदारी से बात करते हुए ये कहना चाहता हूँ कि ये इनके खिदमत में कोई हमारा कोई चीज़ का दिखावा नहीं था। इनके खिदमत बिल्कुल जज्बाती खिदमत थे जो अल्लाह ताला उनके खिदमत को और उनके लिए ऐसी दुआएं करें कि अल्लाह ताला हमारे खिदमत को, हमारे काम। गुलबर्गा शहर में मुसलसिल 2 महीने लॉकडाउन की वजह से परेशान जरूरतमंद की मदद करने वाले लोगों को रोजा वेलफेयर एसोसिएशन के सदर जनाब नईम खान की जानिब से अवार्ड से नवाजा गया। इन तमाम लोगों ने रोजा वेलफेयर एसोसिएशन के सदर जनाब नईम खान के साथ जुड़कर हिंदू मुस्लिम भाईचारे को कायम रखते हुए गुलबर्गा शहर के हर गली मोहल्ले में ज़रूरतमंद लोगों की पहचान कर डोर टू डोर राशन वेजिटेबल पहुंचाने का काम किया है। जनाब नईम खान ने लॉकडाउन के दौरान सियासत और सियासी लोगों से परहेज करते हुए अपने बेमिसाल खिदमत को अंजाम दिया है। जनाब नईम खान और दीगर नौजवानों ने लॉकडाउन में शहर के ज़रूरतमंद लोगों के पेट की भूख मिटाने का काम किया है। अब यहाँ पे हमारे गुलबर्गा के जो सोशल मीडिया इस लॉकडाउन में जो खिदमत किए हैं, मैं समझता हूँ जो सोशल मीडिया, रोजा वेलफेयर एसोसिएशन और ऐसे कई तंजीमें हैं जो लॉकडाउन में लोगों की जरूरत को पूरी करने के लिए जो इनकी जानिब से, इनके वीडियो की जानिब से जो तमाम गुलबर्गे में ही नहीं, कर्नाटक में, हिंदुस्तान में, ऐसा हिंदुस्तान के बाहर ऐसा कई कंट्रों में ये मैसेज दिए हैं कि यहाँ के जो खिदमत, जो कमेटी, ऑर्गेनाइजेशन, एनजीओ जो काम कर रहे हैं उनके बारे में जो ये लोग जो काम कर रहे हैं, मैं समझता हूँ ऐसे कई कमेटी तंजीम के रोजा वेलफेयर एसोसिएशन के जो खिदमत देखते हुए जिस तरह से वो हाईलाइट किए हैं, वो देखकर ऐसा गुलबर्गे के लिए ऐसे कई जगह के लोगों की जरूरत को समझकर जो लोगों की खिदमत करे हैं, उनका क्रेडिट हमारे को कितना जाता है, हमारे जैसे एनजीओ का कितना वो जाता है, उससे बढ़कर ये लोगों को जाता है। और इसके अलावा रोजा वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से E7 उर्दू न्यूज़ और दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के जिम्मेदारान को कोविड वॉरियर का लक़ब देते हुए फेलिसिटेट कर अवार्ड से नवाजा गया। इस प्रोग्राम में चीफ गेस्ट के तौर पर जनाब मोहिउद्दीन पाशा, चीफ एडिटर इनक़िलाब दक्खन,
اور جناب وحید انجم صاحب، جناب امجد جاوید سر، وی ناگمہ، مولانا حفیظ سید قاسمی بخاری اور غوث خان صاحب ASI ٹریفک پولیس کو انوائٹ کیا گیا تھا۔ وہ لوگ ہیں جو ہم کو راشن کٹ، ہم کو اناج سے لے کر جو بھی مٹیریل لگ رہا ہے بنا کوئی فائدے کے ہم کو دیے ہیں، اور جہاں سے ہم یارڈ سے جو ترکاری لیتے تھے وہاں پہ بھی بنا کوئی فائدے کے ہم کو ترکاری گیسٹ نے نوجوانوں کی ہمت افزائی کرتے ہوئے کہا، جناب نعیم خان نے امید سے بڑھ کر لاک ڈاؤن میں خدمت کو انجام دیا ہے۔ اور مولانا حفیظ سید قاسم بخاری نے کہا، کچھ لوگ لاک ڈاؤن میں کام کر خود کو گلپوشی کرتے ہوئے گھوم رہے ہیں، اور نعیم خان خود کام کر دوسروں کی گلپوشیاں کر رہے ہیں۔ نہیں دے رہا ہوں کہ نعیم خان صاحب اور ان کے تمام لوگ اس کرونا وائرس کے ماحول میں انہوں نے جس طرح کا کام کیا وہ یقیناً لائق تحسین قابل ستائش تو کام ہے، لیکن میں اس سے بڑھ کر اس لیے مبارکباد دے رہا ہوں کہ نعیم خان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی صورتحال میں اس کام کے لیے منتخب کیا، اور یہ باتیں میں ان کو خوش کرنے کے لیے آپ کی تعریفوں کے لیے نہیں کر رہا ہوں۔ جب بھی کوئی آپ تعریف اٹھا کر دیکھیے، گریک کی تعریف دیکھیے، یورپ کی تعریف دیکھیے، خیبر و کثرہ کی تعریف دیکھیے، جب بھی ہوئے حالات پیدا ہوئے ہیں اس کائنات میں، جب بھی ہوئے حالات پیدا ہوئے ہیں، بنی نوع انسان کا کوئی کام کرا ہے تو اللہ نے اس کو منتخب کیا ہے۔ تو نعیم خان صاحب کو یہ بہت بڑا اعزاز اللہ تعالیٰ نے دیا کہ انہوں نے انسانوں کی خدمت کی اور وہ لوگوں کی خدمت کی جو بہت مجبور نڈھال تھے، اور انہوں نے بار بار کہا کہ میں اکیلا تھا اور میرے ساتھ میرے چند ساتھی میرے ساتھ شامل ہوئے۔ مجھے رہ کر وہ شعر یاد آتا ہے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ نعیم خان صاحب کو جس طرح کی، اور لوگ اس آدمی کے ساتھ آتے ہیں جس آدمی میں لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کا جذبہ، لے کر چلنے کی ہمدردی، لے کر چلنے کا خلوص، ساتھ نیت جب ہوتی ہے تو لوگ اس شخص کے ساتھ آتے ہیں۔ تو یہ نعیم خان قابل تعریف اس لیے ہے کہ ان کے ساتھ لوگوں نے آیا۔ مجھے آج حیرت ہو رہی ہے، مجھے آج حیرت ہو رہی ہے، میڈیا کے لوگ بھی نعیم صاحب کے ہاں میں ہاتھ ملا رہے ہیں، کاروباری لوگ بھی ہاں میں ہاتھ ملا رہے ہیں۔ میرے کرم فرما گلبرگہ میں جو انخلاء برپا کیے الحاج محدود پاشا صاحب نام ہی انخلاء۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج کی اس محفل کو جاوید خان صاحب نے اشعار کے ذریعے ایک شعری نشست جو ہے نا تفصیل کیا ہے۔ اب میں بھی چاہتا ہوں کہ جو ہے نا میرے چند کلمات کا آغاز ایک شعر سے ہو۔ وہ جناب نعیم خان صاحب کی خدمات کا عکاسی کرتا ہے۔ بدل کر آندھیوں کے رخ نئے طوفان پیدا کر، بدل کر آندھیوں کے رخ۔ نعیم خان نے ایک ایسے وقت میں نئے انسانوں کو جو ہے نا ایک نیا حوصلہ دیا ہے جو آج خلق خدمت کے لیے سرگرم ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں روزہ ویلفیئر ایسوسیشن کی تمام ٹیم کو اور اس کے ساتھ دینے والے تمام کام کرنے والے ساتھیوں کو، اور ساتھ ہی ساتھ
یہ کہتے ہوئے کہ رہنے سنگھ کی طرح غائب ہو گئے، یہ تو مردوں کے لیے تھا. جو خواتین ووٹ لیے ہیں میں انہیں بھی کہتا ہوں کہ ہمارے ووٹ لے کر وہ ڈاکو سلطانہ کی طرح غائب ہو. لعنت ہے ایسی تیاگر پر، لعنت ہے ایسی جو ہے نا دعوے کرنے والوں پر. میں سلام کرتا ہوں ان لوگوں کو جو ایسے وقت میں خدمت انجام دیے. میں ہندوستان صاحب کا بہت بہت ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے یہاں پر بلا کر تمام کو جو ہے عزت سے نوازا اور مبارکباد کے مستحق ہیں وہ بندے جو خدمت میں مصروف رہے. اللہ کی خدمت، اللہ کی پسندیدہ قوم، اللہ کے پسندیدہ شخصیات میں آپ کا شمار ہوا ہے. یہ سب سے بڑا اعزاز آپ کو ہے اور میں مبارکباد دیتا ہوں جناب نعیم خان صاحب کو. اور ایک شعر کے ساتھ ایک جذبہ دیتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وقت چونکہ اور ہمارے مولانا حافظ صاحب ہیں اور ڈاکٹر انجم صاحب ہیں کو سننا ہے. میں ایک شعر کے ساتھ یہ میں افضل صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ توجہ فرمائیں. جوش ملا والی کا شعر ہے، کسی لیڈر کا شعر نہیں ہے. شیروں کی طرح جن سے ڈکارا نہیں جاتا، شیروں کی طرح جن سے ڈکارا نہیں جاتا، عزت کی طرف ان کو پکارا نہیں جاتا. میں خانہ اکرام میں پینے نہیں دیتی، دنیا کبھی نامرد کو جینے نہیں. تو آئیے میں بسم اللہ سے اپنے کام کا آغاز کرتا ہوں. میں بسم اللہ سے اپنے کام کا آغاز کرتا ہوں. خدا کا بندہ ہوں، رحمت سے اس کی ناز کرتا ہوں. خدا کا بندہ ہوں، رحمت سے اس کی ناز کرتا ہوں. اب یہ شعر نعیم خان صاحب کے بارے میں شروع ہو رہے ہیں تو آپ سرکاری اعلان سرکاری والے کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ صرف اخبار میں رہتے ہیں یا زبان سے نکل کر بجھ جاتے ہیں. تو لیکن آپ نے جو کام کیا وہ سرکاری والوں کی طرح نہیں تھا. اس شعر میں بتا رہا ہوں سنیے. نہ سرکاری وعدے ان کے، نہ سرکاری ہے اعلان. نہ سرکاری وعدے ان کے، نہ سرکاری ہے اعلان. قوم کے سچے، قوم کے قادم نام ہے جن کا نہیں امکان. نہ سرکاری وعدے ان کے، نہ سرکاری اعلان. کیا ہے اس پہ جو ہے میں نے چند قطعات لکھے ہیں، سنیے. یہ دوستوں کی اپنوں کی خدمت کا اعتراف، یہ دوستوں کی اپنوں کی خدمت کا اعتراف، یہ ہم سے آپ کی ہے محبت کا اعتراف، یہ ہم سے آپ کی ہے محبت کا اعتراف. یہ دیکھیے کہ کس کی خوشی میں آج کل ہوتا ہے کون خوش، کس کی خوشی میں آج کل ہوتا ہے کون خوش. کرنا پڑے گا خان صاحب کی عظمت کا اعتراف. کس کی خوشی میں آج کل ہوتا ہے کون خوش، کرنا پڑے گا خان صاحب کی عظمت کا اعتراف. کار ہے خان، نئی نسلوں کا اعتبار ہے خان. شہر گلبرگہ کا وقار ہے خان، نئی نسلوں کا اعتبار ہے خان. ان کو دیکھے تو ایسا لگتا ہے ایک تہذیب کا مینار ہے خان. ان کو دیکھے تو ایسا لگتا ہے ایک تہذیب کا مینار ہے خان. کانٹوں کو بھی تم نے کمل کر کے دکھایا، جو کام تھا مشکل سرل کر کے دکھایا. کانٹوں کو بھی تم نے کمل کر کے دکھایا، جو کام تھا مشکل وہ سرل کر کے دکھایا. پہنچایا ڈھونڈ ڈھونڈ کر غریبوں تک اناج، پہنچایا ڈھونڈ ڈھونڈ تک غریبوں تک اناج. خدمت ہے چیز کیا اصل کر کے دکھایا، خدمت ہے چیز کیا وہ اصل کر کے دکھایا. اس دور کے حاکم تائی ہے نہیں امکان، اس دور کے حاکم تائی ہے نہیں امکان. بھوکوں کے غریبوں کے بھائی ہے نہیں امکان، بھوکوں کے غریبوں کے بھائی ہے نہیں امکان. تو یہ جو ہے نہیں امکان صاحب کے متعلق چند شعر میں نے اس لیے کہے کہ وہ نظر پہ بڑی دیر رکے اور آپ کی شخصیت یقیناً قابل عزت اور احترام ہے. اور یقیناً آپ غریبوں کی مسیحی کرتے رہے ہیں. دو شعر مثال میں نوجوانوں کے لیے خدمت کے بارے میں سنا رہا ہوں.
के साथ आजकल क्या है कि बेरोजगारी में भी आदमी जो है ये बता रहा है कि मुझे नौकरी मिली, नौकरी कर रहा हूँ तो उस पर देर सुनिए कि साहब जब कुछ न बन सके तो लीडरी करने लगे, चल सके ना जब कहीं तो लीडरी करने लगे, आशकी में पड़ गए तो शायरी करने लगे। चल सके ना जब कहीं तो लीडरी करने लगे, आशकी में पड़ गए तो शायरी करने लगे। नौकरी वाली मिली बीवी तो लग गए काम पर, नौकरी वाली मिली बीवी तो लग गए काम पर लाने ले जाने की उसको नौकरी करने लगे। और गुलबर्गा के सड़कों के मुताबिक एक शेर सुनिए। सड़कों की ये हालत हो गई गुलबर्गा के अंदर, सड़कों की ये हालत हो गई गुलबर्गा के अंदर, रिक्शे में बैठे तो सवारियां हो रहे नीचे ऊपर। सड़कों की ये हालत हो गई गुलबर्गा के अंदर, रिक्शे में बैठे तो सवारियां हो रहे नीचे ऊपर। कितने भूखे हो गए यारों अपने देश के लीडर, कितने भूखे हो गए यारों अपने देश के लीडर, रोड के सारे कंकर आ गए, पी गए काला डामर। कितने भूखे हो गए यारों अपने देश के लीडर, रोड के सारे कंकर आ गए, पी गए काला डामर। डॉक्टर बन गई कस्साबा, किडनियां बेच को खा ली, डॉक्टर बन गए कस्साबा, किडनियां बेच को खा ली। कॉलेज के कुछ टीचर भी अब डिग्रियां बेच को खा रहे, कॉलेज के कुछ टीचर भी अब डिग्रियां बेच को खा रहे, टोपा बेच रहे हैं, चारा बेच रहे हैं, क्या क्या बेच रहे हैं देखो, टोपा बेच रहे हैं, चारा बेच रहे हैं, क्या क्या बेच रहे हैं देखो। छोटे मोटे चोरा है तो मुर्गा बेच को खा रहे हैं। बहुत बहुत मिटा दे अपनी हस्ती को, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, ये दाना खाक में मिलकर गुलजार होता है। तो मैं बिन मांगे जो मिल जाए उसे एहसान कहते हैं, जो हकीक के गम में काम आए उसे इंसान कहते हैं, जो हकीक के गम में काम आए उसे इंसान कहते हैं। दीन व जहां की सब मुक़द्दस किताबों में जो कसरत से पढ़ी जाए उसे कुरान कहते हैं, जो कसरत से पढ़ी जाए उसे कुरान कहते हैं। हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, हयात लेके चलो कायनात लेके चलो, चलो तो चलो सारे ज़माने को साथ लेके चलो। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताक़त के लिए कुछ कम न थी करोड़ियाँ। इस स्टेज पे तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मेहमानान खुसूसी दाई महफिल जनाब मोहतरम नईम खान साहब, उनकी सारी टीम, मुअज़्ज़ज़ सामईन व हाज़रीन, अल्लाह सुब्हानहू तआला का बेपनाह फज़्ल व एहसान है कि उसने हमें अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तसद्दुक़, दौलत ईमान और नेमत इस्लाम से सरफराज फरमाया। मज़हब इस्लाम जो हमेशा हुस्न अखलाक, पाकीज़ा किरदार की तालीम देता है, एक दूसरे के साथ मोहब्बत, उल्फत, भाईचारगी से रहने की हिदायत फरमाता है, और ख़ास तौर पर जो मोहताज है, जो परेशान हाल है, जो गरीब है, जो यतीम है, उनकी दिल से खिदमत बचा लाने की तरगीब फरमाता है। चुनांचे अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में इस उम्मत के दुनिया में आने के मकसद को भी बतला दिया। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ऐ उम्मत मोहम्मदिया तो सारी उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत है। अब गौर करें कि अल्लाह ने किसी नबी, किसी पैगंबर की उम्मत को बेहतरीन नहीं कहा, सिर्फ और सिर्फ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत को, इस उम्मत को बेहतरीन करार दिया। क्यों? आगे इरशाद फरमाता है, इसलिए कि तुम अपने लिए नहीं लाए गए हो, बल्कि लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए लाए गए हो। इसलिए कि अपने लिए जीना, अपने लिए खाना, अपने लिए कमाना, ये तो हैवान करता है, कीड़े मकोड़े करते हैं। खिदमत इंसानियत ये दीन इस्लाम पे बुनियादी एक अहम तरीन सुतून है। इसलिए कि इंसान कहलाने का हकदार वो है जिसके दिल में दूसरे लोगों का दर्द होता है,
دوسرے لوگوں کی خدمت کرنے کا جذبہ ہوتا ہے، اس کی فکر اس کے اندر ہوتی ہے، حقیقت میں وہی انسان کہلانے کا حقدار ہے۔ اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ میں دل کی عمیق گہرائیوں سے جناب محترم نعیم خان صاحب کو مبارکبادی پیش کرنا چاہوں گا، اس لیے کہ ہم نے دیکھا اور یہ بھی سنا کہ دنیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کام خود کرتے ہیں اور خود ہی گلپوشی کر لیتے ہیں، لیکن میں نے پہلی بار ایسا دیکھا بندہ کام کر کر دوسروں کی حوصلہ افزائی کرنا رہا ہے، دوسروں کی اعتماد کی محفل میں جا رہا ہے۔ تو میں تمام شہریان گلبرگہ سے خواہش کرتا ہوں، یہ تو تہنیت ہے تاکہ سارے لوگ مل کر ان کی گلپوشی کریں، تاکہ دوسروں سے ملے، تاکہ لوگوں کو کے اندر فکر پیدا ہو۔ اس لیے کہ پہلے ہی میں یہاں آنے کے بعد میں نے دیکھا کہ بڑی عاجزی اور انکساری کے ویسے تو ہم سیاسی حلقوں میں نہیں جاتے، سیاسی جلسوں میں نہیں جاتے، اور نعیم خان صاحب نے بھی پہلے ہی وضاحت کر دی کہ ہم نے جو ابتدائی سے لاک ڈاؤن کا جو سلسلہ شروع جب سے لے کر آخر تک جو کام کیا اس میں ہمارا کوئی سیاسی مقصد نہیں تھا، کوئی اغراض و مقاصد نہیں تھے، ہم نے یہ جو کام کیا ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے ہے، تو قابل مبارکباد ہے۔ لوگ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ اپنا سیاسی امیج بنانے کے لیے، مستقبل میں کوئی اپنی پارٹی تشکیل دینے کے لیے، لیکن انہوں نے وضاحت کر دی کہ اللہ اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے، وہیں میں بتلانا چاہوں